ارحم قرآن اکیڈمی کے ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، رمضان المبارک کے دوسرے عشرے کی دعا سیکھیں گے۔ دوسرا عشرہ عشرہ مغفرت کہلاتا ہے، میں پڑھتا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ یہ دعا پڑھئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی من كل ذنب وأتوب إليه،